الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم وجعلنا منهم. اللهم أيد الإسلام وأنصاره. اللهم أيد الإسلام وأنصاره وأذل الشرك وأشراره. اللهم أذل الشرك وأشراره. اللهم أذل الشرك وأشراره. أنت ولينا في الدنيا والآخرة، توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين غير خزايا ولا ندامى ولا مفتونين. اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين ہماری مغفرت فرما دے. ہم پوری کی پوری امت تیرے دربار میں گنہگار ہیں، اپنے گناہوں کی اقرار کے ساتھ تیرے دربار میں حاضر ہیں. اے اللہ میری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما، میری اور پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، پوری امت سے درگزر فرما، امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے. اے اللہ امت پر سے اپنی ناراضگی کو اٹھا لے، مجھے بات مغفرت اور مجھے بات رحمت امت کے اندر پیدا فرما دے. مجھے بات مغفرت مجھے بات رحمت پوری امت میں پیدا فرما دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. اے اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے. امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے بچا لے. امت کی صلاحیتوں کو برباد امت کی صلاحیتوں کو برباد ہونے سے امت کی جانوں کی امت کی آبروں کی امت کی امت کے ماحول کی پوری پوری اس ملک میں خصوصاً اور سارے عالم میں عموماً. اے اللہ ہماری مدد فرما اور ہماری طرف ہر خیر کو متوجہ فرما. ہر شر سے ہر فتنے سے ہر بلا سے ہر بیماری سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. جس عالی مقصد کے لیے آپ نے اس امت کو وجود دیا ہے، اے اللہ اس مقصد کی طرف پوری امت کی رہبری بنا دے. اے اللہ اس مقصد کی طرف پوری امت کی رہبری فرما دے. امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے. امت کی صلاحیتوں کو حق پر لگا دے. اپنے گناہوں کو پوری پوری ندامت کا احساس دے. ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما دے. ہمارے دلوں میں انعامت پیدا فرما کر ہمارے دلوں کو ہدایت منور فرما دے. اے اللہ ہماری دنیا بھی بہتر بنا دے، ہماری آخرت بھی بہتر بنا دے، ہمارا دین بھی بہتر بنا دے. موت کا کتنا اور استقامت کے ساتھ تیرے حکموں پر ہم نے سے ایک ایک کو جمنے والا بنا دے. اے اللہ دین کی اس دعوت کو اور دین کے کام کو صحیح اصولوں کے ساتھ چلنے کی صورت پیدا فرما. اس کام کو فروغ عطا فرما. اس کام کو فروغ عطا فرما. پورے عالم میں حق اور ہدایت کے عام ہونے کا اس کو ذریعہ فرما. ہر شر سے ہر فتنے سے ہر بیماری سے اے اللہ ہر کجے سے ہماری اور کام کی اور پوری پوری امت کی حفاظت فرما. ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. اے اللہ ہمارے پریشان حالوں کی پریشانیاں دور فرما. ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما. اے اللہ بیماروں کو شفا عطا فرما. جو جس پریشانی میں ہے اس پریشانی میں اس کو نکال دے. اے اللہ جو ناجائز طور پر محفوظ ہے انہیں عافیت کے ساتھ بھری فرما دے. انہیں عافیت کے ساتھ بھری فرما دے. اے اللہ ہر شخص سے ہر فتنے سے پوری امت کی پوری پوری حفاظت فرما. جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے لکھا ہے وہ دعاؤں کے امیدوار ہیں، اے اللہ ان کی مغفرت فرما اور ان کی جائز مرادیں پوری فرما. ان کی جتنی جائز مرادیں ہیں وہ پوری فرما. اے اللہ جو پریشانی ہے جو دشواری ان کی زندگی میں ہے وہ تمام دشواریوں کو یا اللہ عافیتوں کے ساتھ بدل دے. ہم کو اور سب کو دنیا اور آخرت کی عافیت نصیب فرما. جب تک زندہ رکھے اللہ تیرے دین کو زندہ رکھے.